أنا توصل بخبر تصريحاتي في الهوشة. كل سنة بيخلص طبعاً قادر بي أحسن شرفاتي في المعيشة السنة. سوالة تحسين متقاربي ومعيشة استعمال کرے ماسک استعمال کرے سینیٹائزر استعمال کرے اور دکانوں کی دکانداروں کو سر اخواس کی کسان سر آگاہ تم اشیاخود دکانوں نے دیے پڑھے کسان سر یونا یا دو کسان نے سیوا میں پھینک دے رش نہیں جوڑے گی Gracias.